नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फ़त्ताहु रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफ़ीक़ से सूरह अनफ़ाल आयत 72 to 75 कंप्लीट करेंगे। फिर उसके बाद सूरह तौबा आयत 1 to 15 करेंगे इंशाअल्लाह। पहले वर्ड टू वर्ड मीनिंग देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग जो आमनो ईमान लाए, वहाजरू और जिन्होंने हिजरत की, वजाहदू और जिहाद किया, बि अम्वालिहिम साथ अपने मालों के, व अनफुसिहिम और अपने नफ्सों के, फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लाह के रास्ते में, वल्लज़ीना और वो लोग जो अवा व नसरू पनाह दी और मदद दी, उलाइका यही लोग, बाज़ुहुम बाज़ उनमें से, औलियाउ दोस्त है बाज़ के, वल्लज़ीना और वो लोग जो आमनु ईमान लाए, वलम और नहीं, युहाजिरू उन्होंने हिजरत की, माँ नहीं, लकुम तुम्हारे लिए, मिन वलायातिहिम उनकी विलायत से, मिन शई किसी चीज़ की, हत्ता यहाँ तक के युहाजिरू वो हिजरत करें, व इन और अगर, व इनिस्तंसरुकुम और अगर वो मदद मांगे तुमसे, फिद दीनी दीन के मामले में, व अलैकुम तो तुम पर, नस्रु मदद करना, इल्ला सिवाय, अला कौमिन बैनकुम ऊपर एक कौम के, दरमियान तुम्हारे, बैनकुम दरमियान तुम्हारे, व बैनहुम दरमियान उनके, मीसा पक्का वादा या पक्का अहद, वल्लाहु और अल्लाह सुब्हानहू व तआला, बिमा साथ उसके जो तामलून तुम अमल करते हो, बसीरुन देखने वाला है। वल्लज़ीना और वो लोग जो कफ़रू कुफ़र करे, बाज़ुहुम बाज़ उनमें से, औलिया दोस्त है, बाज़ुन बाज़ के, इल्ला अगर यानी सिवाय के भी हो सकता है ये, मगर अगर नहीं, तफ़अलु तुम करोगे, तकुन होगा, फितनतुन फितना, फिल अर्दी ज़मीन में, व फसाद और फसाद, कबीर बड़ा। वल्लज़ीना और वो लोग जो आमनु ईमान लाए, वहाजरू और हिजरत की, वजाहदू और जिहाद किया, फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लाह के रास्ते में, वल्लज़ीना और वो लोग जो अवा व नसरू जिन्होंने पनाह दी और मदद की, उलाइका यही लोग हैं, हुमुल मोमिनून यही मोमिन है, हक़्क़न सच्चे, लहुम लिए उनके, मग़फ़िरत है, व रिज़्क़ और रिज़्क़ है, करीम इज़्ज़त वाला। वल्लज़ीना आमनु और वो लोग जो ईमान लाए, मिन बादी बाद इसके, वहाजरू और हिजरत की उन्होंने, वजाहदू और जिहाद किया, माकुम साथ तुम्हारे, फ़उलाइका तो यही लोग, मिनकुम तुम में से, व उलुल अरहामी और रिश्तेदार, बाज़ुहुम बाज़ उनमें से, औला ज़्यादा क़रीब है, बिबाज़िन बाज़ के, फ़ी किताबिल्लाहि अल्लाह की किताब में, इन्ना बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला बिकुल्ली साथ हर शैइन चीज़ के, अलीम जानने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सूरह अनफ़ाल मुकम्मिल हुआ। अब सूरह तौबा स्टार्ट करते हैं। बराअतुम मिनल्लाहि व रसूली, बरी ज़िम्मा है अल्लाह की तरफ से और उसके रसूल की तरफ से, इलल्लज़ीना तरफ उन लोगों के, तुम माहिदा किया तुमने, मिनल मुशरिकीन मुशरिकों में से, फसीहु बस चलो फिरो, फिल अर्ज़ी ज़मीन में, अरबाता अशहुर 4 महीने, व अलमो और जान लो, अन्नकुम बेशक तुम, गैरू नहीं, मोजिज़िल्लाह आजिज़ करने वाले अल्लाह ताला को, व अन्नल्लाह और बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला, मुग़ज़ी रुस्वा करने वाला है, अल-काफ़िरीन काफिरों को, व अज़ानु मिनल्लाहि और ऐलान है अल्लाह ताला की तरफ से, व रसूलिही और उसके रसूल की तरफ से, इलन्नासी तरफ लोगों के, यौमल हज्जुल अकबर हज अकबर के दिन, अन्ना बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला, बरीउम मिनल मुशरिकीन बरी ज़िम्मा है मुशरिकों से, व रसूलुहु और उसके रसूल, फ़इन फिर अगर, तुम तौबा कर लो तुम, फ़हुवा तो वो है, खैरुल लकुम बेहतर है तुम्हारे लिए, व इन और अगर, तवल्लैतुम तुम मुँह फेर लिए, फ़अलमु तो जान लो, अन्नकुम बेशक तुम, गैरू नहीं, मोजिज़िल्लाह आजिज़ करने वाले अल्लाह सुब्हानहू व तआला को, व बश्शिरिल्लज़ीना और बशारत दे दो उन लोगों को जो, कफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया, बि अज़ाबिन साथ अज़ाब के, अलीम दर्दनाक, इल्ला सिवाय, अल्लज़ीना वो लोग जो, आहद तुम
अहद किया तुमने मिनल मुशरिकीन मुशरिकों में से। सुम्मा फिर लम नहीं, यनखुसूकुम उन्होंने कमी की तुमसे, शय्यन कुछ भी, वलम और नहीं, युज़ाहिरु उन्होंने पस्तपनाही की, अलैकुम तुम पर, अहदुन किसी की, फ़ातिम्मु तो तमाम करो, इलैहिम तरफ उनकी, अहदहुम अहद को उनके, इला तरफ मुद्दतिहिम मुद्दत उनकी, इन्ना बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला युहिब्बु मोहब्बत करता है, अलमुत्तक़ीन मुत्तक़ीन से। फ़ैज़ा फिर जब, फ़ैज़न सलक़ा फिर जब गुज़र जाएँ, अल अशहुरुल हुरूम हुर्मत वाले महीने, फ़क़्तुलू तो क़त्ल करो, अल मुशरिकीन मुशरिकीन को, हैसु जहाँ कहीं, वजदतुमुहुम पाओ तुम उनको, वख़ुज़ूहुम और पकड़ो उनको, वहसुरुहुम और घेरो उनको, वक़उदू और बैठ जाओ, लहुम लिए उनके, कुल्ला मरसद हर घात में, फ़इन फिर अगर, ताबू तौबा कर लें, व अक़ामुस्सलाता और क़ायम करें नमाज, व अतुज़ ज़काता और अदा करें ज़कात, फ़क़ल्लू छोड़ दो, सबीलहुम रास्ते में उनके, इन्ना बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला गफ़ूर माफ़ करने वाला है, रहीम मेहरबान है। व इन और अगर, अहदुम मिनल मुशरिकीन कोई एक मुशरिकीन में से, इस्तजारा का पनाह मांगे तुझसे, फ़ाजिर हो तो पनाह दे दो उसको, हत्ता यहाँ तक के, यस्मा वो सुन ले, कलाम अल्लाही अल्लाह ताला के कलाम को, सुम्मा फिर, अबलिग़हु पहुँचा दो उसको, मा मन हो यानी अमन की जगह उसकी, ज़ालिका ये, बिअन्नहुम बवजह इसके जो, कौमुन एक कौम है, ला यालमु नहीं इल्म रखती, कैफ़ा किस तरह, यकूनु हो सकता है, लिल मुशरिकीन लिए मुशरिकीन के, अहदुन कोई अहद, इंदल्लाही अल्लाह ताला के पास, व इंद और पास उसके, रसूल ही रसूल के नज़दीक, इल्ला सिवाय, अल्लज़ीना वो लोग जो, अहद तुम माहदा किया तुमसे या तुमने उनसे माहदा किया हुआ है, इंदल मस्जिदिल हराम मस्जिदिल हराम के पास, फमा तो जो, फ़मस्तक़ामु जब तक वो क़ायम रहे, लकुम तुम्हारे लिए, फ़स्तक़ीमु बस तुम भी क़ायम रहो, लहु लिए उनके, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला, युहिब्बुल मुत्तक़ीन मोहब्बत करता है मुत्तक़ीन से, कैफ़ा किस तरह, वइन और अगर, यज़हरु वो गलबा पा जाएँ, अलैकुम तुम पर, ला यरक़ुबु नहीं लिहाज रखेंगे, फ़ीकुम तुम्हारे मामले में, इल्ला क़राबत का, वला ज़िम्मा और सियाहत का ज़िम्मा सियासत, युरज़ूनकुम वो राज़ी कर दें तुमको, बि अफ़वाहिहिम साथ अफ़वाहों के अपने, व ताबा और इनकार करते हैं, क़ुलूबुहुम दिलों से उनके, व अक्सरुहुम और अक्सर उनमें से, फ़ासिक़ है। इश्तरो उन्होंने फ़रोख्त कर दिया, बिआयातिल्लाही अल्लाह ताला की आयत को, समनन क़लीला थोड़ी सी कीमत पर, फ़सद्दु फिर उन्होंने रोका, अन से सबीली ही उसके रास्ते से, इन्नहुम बेशक वो, साआ कितना बुरा है, माँ जो कानू थे वो, यामलून अमल करते, ला यरक़ुबून नहीं वो लिहाज करते, फ़ी मुमिनिन किसी मोमिन का या किसी ख़राबतदारों का, इल्ला वला ज़िम्मा और ना माहिदे का, व उलाइका और यही वो लोग हैं, हम वही मुअतदून हद से बढ़ने वाले, फ़इन फिर अगर, ताबू तौबा कर लें, वाक़ामुस्सला और नमाज क़ायम करें, वातुज़ ज़का और ज़कात अदा करें, फ़इख़वानुकुम तो भाई है तुम्हारे, फ़िद्दीनी दीन के मामले में, वनुफ़स्सिलु और तफसील से बयान करते हैं, अल आयात आयात को, लिए कौमिन लिए कौम के, यालमुन जो अमल करती है, यालमुन जो इल्म रखती है, वइन और अगर, नकसू वो तोड़ दें, ऐमानुहुम अपनी क़स्मों को, मिन बादी बाद इसके, अहदिहिम अहद करने के, वताअनु और ताना दें, फ़ी दीनिकुम तुम्हारे दीन में, फ़क़ातिलु तो जंग करो, आइमतल कुफ़र के इमामों से, इन्नहुम बेशक वो, ला नहीं, ऐमाना कोई अहद, लहुम लिए उनके, लअल्लहुम ताकि वो, यंतहून रोक जाएं, अला क्या नहीं, तुक़ातिलूना तुम जंग करो, कौमन एक ऐसी कौम से, नकसू जिन्होंने तोड़ दिया,
ऐमानहुम अपनी क़स्में, वहम्मो और उन्होंने इरादा किया बिखराज रसूली निकालने का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वहुम और उन्होंने बदाउकुम इब्तिदा की तुम्हारे साथ, अव्वल मर्रा पहली मर्तबा, अतख़शौनहुम क्या तुम डरते हो उनसे, फ़ल्लाहु तो अल्लाह ताला अहक्कु ज़्यादा हक़दार है, अन तख़शौहु कि तुम डरो अल्लाह से, इन अगर कुंतुम हो तुम मोमिनीन ईमान लाने वाले। क़ातिलुहुम जंग करो उनसे, युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु अज़ाब देगा उनको अल्लाह ताला, बिअयदीकुम साथ तुम्हारे हाथों के, वयुख़ज़िहिम और रुस्वा कर देगा उनको, वयंसुरकुम और मदद करेगा तुम्हारी, अलैहिम उन पर, वयशफ़ी और शिफा देगा, सुदूरा सीनों को, कौम के मोमिनीन जो ईमान लाने वाले हैं, वयुज़हिब और ले जाएगा ग़ैज़ा गुस्सा, कुलूबिहिम उनके दिलों में, वयतूबुल्लाह मेहरबान होगा अल्लाह ताला अला ऊपर, मन यशाउ जिसके वो चाहे, वल्लाहु और अल्लाह सुब्हानहु व तआला अलीम इल्म वाला है, हकीम हिकमत वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वट यहाँ मुकम्मल होता है। अब हम तफसीर देखते हैं। मुहाजिरीन व अंसार एक दूसरे के दोस्त हैं। यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने मोमिनों का जिक्र करते हुए उन्हें दो किस्मों में तकसीम फरमाया। नंबर 1 कौन है? मुहाजिरीन, जो अपने घर और मालों से सब कुछ छोड़ के अल्लाह की राह में निकले थे, अल्लाह और इसके रसूल और इसके दीन की मदद के लिए आए थे, और इस सिलसिले में उन्होंने अपने मालों और जानों की बेदरीक यानी बाजी लगा दी थी। और दूसरे कौन थे? अंसार यानी अहले मदीना के मुसलमान, जिन्होंने अपने मुहाजिर भाइयों को अपने घरों में जगह दी, अपने माल इन पर कुर्बान करे और इनके साथ मिलजुल कर जिहाद भी किए और अल्लाह ताला और इसके रसूल की मदद की। और ऐसे भी अंसार गुजरे जिसके पास 2 बीवियाँ होती, तो उन लोग कहते थे कि मुहाजिर भाइयों को अपनी एक बीवी को पसंद कर लो, जिसको आप पसंद करेंगे हम उनको तलाक दे देंगे, फिर आप उनसे निकाह कर लो। सुबहान अल्लाह, इतनी कुर्बानी किस वजह से दी इन लोगों ने? अल्लाह और रसूल की मोहब्बत की वजह से। तो इनके बारे में अल्लाह सुब्हानहु व तआला क्या फरमा रहे? बाज़ुहुम औलिया बाज़, वो आपस में एक दूसरे के दोस्त है, यानी इनमें से हर एक दूसरे का ज़्यादा हक़दार है। और इसी वजह से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन और अंसार में मुआक़त यानी भाईचारा कायम कर दिया था। यानी मतलब क्या इसका? मुहाजिरीन और अंसार को एक दूसरे का भाई भाई बना दिया था। हत्ता कि विरासत की तकसीम का जो मामला है ना, हकीकी रिश्तेदारों से भी ज़्यादा मक़दम समझे जाते थे। फिर अल्लाह ताला जब अहकाम में मीरास नाजिल फरमाया तो फिर ये मनसूख हो गया था। तब बात समझ में आई ना, जो लोग ईमान लाए, हिजरत की, अपनी जान माल के साथ अल्लाह की राह में जिहाद किया, ये कौन है? मक्का वाले। ये सहाबा को मुहाजिरीन कहा जाता है, यानी ये लोग मुहाजिरीन कहलाते हैं, और जो सबसे आला दर्जा रखते हैं, क्योंकि वो सब कुछ अल्लाह और रसूल के लिए कुर्बान करके आए गए थे ना, तो इनका दर्जा कोई भी नहीं हासिल कर सकता। और उसके दूसरा कौन सा गुरु है? जो मदीने वाले मुहाजिरीन की को पनाह दी थी, वो अंसार कहलाते हैं। ये दोनों बातें याद से समझ लेना चाहिए, नोट कर लें। मुहाजिर मक्का से हिजरत करने वाले, और अंसार जो मदीने मुनव्वरा में अपना माल जान हर चीज़ कुर्बान कर दिए थे, इसीलिए उनको अंसारुल्लाह कहा जाता। तो इनकी फजीलत दूसरे नंबर पे है। ये पहले एक दूसरे को जानते भी नहीं थे, और ना ही इनके पास कुछ माल दौलत ये मुहाजिर लोग साथ लेकर आए थे, खाली हाथ आए थे ना। उन्हें सिर्फ दीन इस्लाम की खातिर मदीना के अंसार लोग क्या करें? पनाह देकर मदद फरमाई थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के बाद एक एक मुहाजिर और एक एक अंसार के दरमियान रिश्ता अख़वत कायम फरमा दिया था। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार से मोहब्बत की थी, और अंसार से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। जब मक्का फ़तह हुआ तो अंसार को डर लगा कि कहीं आप हमें छोड़कर मक्का ना चले जाएं। तो मक्का फ़तह होने के बाद माल गनीमत से मक्का वालों को यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी दिलजोई के लिए कुछ दिया था। तो बाज़ अंसार को ऐसा लगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ बिल्लाह नाइंसाफ़ी कर रहे हैं, और ये किस में से कर रहे थे? 5वां हिस्से में से दे रहे थे। 5वां हिस्सा तो अल्लाह और रसूल का ही होता ना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहले तुम लोग गुमराह थे, अल्लाह ताला ने तुम्हें हिदायत दी, कुछ लोग माल गनीमत से कुछ हिस्सा लेकर जाएंगे, और तुम अंसार अल्लाह और अल्लाह ताला को रसूल को साथ लेकर जाएंगे। तो अंसार फूट फूट कर रोने लगे थे। और तीसरा गुरु कौन सा है? जो ईमान तो लाए थे मगर हिजरत नहीं की थी। तो आपके लिए इनमें कोई विलायत का रिश्ता नहीं है जब तक वो हिजरत ना करें, और ये तुम्हारी हिमायत और विरासत के मुस्तहिक़ नहीं हो सकते। अब यहाँ पर क्या बात समझना है हमारे को? मुहाजिरीन को अंसार की विरासत दी जाती थी, बाद में विरासत का हुक्म आने पर मनसूख हो गया ये हुक्म।
اگر انہیں دین کے معاملے میں مشرکین کے خلاف تمہاری مدد کی ضرورت پڑ جائے تو تم مدد کرنا. ہاں اگر وہ تم سے ایسی قوم کے خلاف مدد مانگے جس کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہے تو پھر ایسے مسلمانوں کی مدد کے مقابلے میں معاہدے کی پابندی کرنا زیادہ ضروری ہے. دیکھیں اسلام کتنا پیارا مذہب ہے. مسلمان کی مدد کو آپ کو کرنا ہے لیکن وہ ایسی قوم کے خلاف آپ کی مدد چاہ رہے ہیں جس کے ساتھ آپ کا معاہدہ ہے تو آپ کو چاہے وہ کافر کے ساتھ میں ہو مشرک کے ساتھ میں ہو وہ معاہدے کو پورا کرنا آپ کے لیے ضروری ہے اور وہ مسلمان کی مدد نہیں کرنا ہے. تو معاہدے کا ہم کتنا پاس رکھ رہے ہیں آج کے زمانے میں بتائیں. معاہدے تو کیا ہم اپنے خاندانوں میں ہی توڑے ہوئے ہیں. یہ تو مسلمانوں کے کافروں کے ساتھ میں بھی اگر معاہدے ہیں تو ان کے ساتھ ہم معاہدہ کی خلاف ورزی کرنے سے روکا جا رہا ہے یہاں پر. تو دیکھیں دین اسلام ہمیں کسی پر بھی ظلم زیادتی کرنے سے منع کرتا ہے لیکن آج مسلمان کے رویوں سے مسلمان کی اخلاق ایسے ہو گئے کہ جس کی وجہ سے مسلمانوں کو اسلام کو بدنام کیا جا رہا. مسلمانوں کے ذریعے اسلام کو بدنام کیا جا رہا. تو ہمارے اخلاق کیسے ہونا چاہیے تھے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کے تھے. اگر کسی مسلمان ملک کافر ملک سے امن کا معاہدہ کیا ہوا ہے تو خفیہ طور پر ان کے خلاف کوئی سازش یا مسلمان کی مدد کرنا بھی جائز نہیں ہے اسلام میں. ہاں البتہ ہم معاہدہ توڑنے کا اعلان کر کے پھر مسلمانوں کی مدد کر سکتے. اور جو کچھ ہم چھپ کر یا ظاہری طور پر کر رہے ہیں لوگوں سے تو چھپ سکتے ہم لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا ہے. تو اس کا ڈر مومنوں کو ہونا چاہیے. جتنا زیادہ تقویٰ ہوگا اتنا زیادہ مومن ایمان میں کامل ہوگا. آیت 73 کی تفسیر دیکھیں. کافر آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہیں. جب کبھی مسلمانوں کے خلاف موقع آ جائے وہ مل کر نقصان پہنچاتے ہیں. اگر مسلمان ایک دوسرے کی مدد نہیں کیے تو ملک میں فتنہ ہوگا اور زبردست فساد ہو جائے گا. مسلمان کا وارث کافر نہیں ہو سکتا چاہے وہ خونی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو. اب یہاں کیا بتایا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں مسلمانوں کے خلاف چاہے یہود ہو نصارہ ہو مشرک جو بھی ہو نا وہ لوگ آپس میں تو دوست نہیں ہیں. آپس میں تو ایک دوسرے کے خیر خواہ نہیں ہیں اور آپس میں خود دلی بخش رکھتے وہ لوگ دشمنی رکھتے. لیکن جب مسلمانوں کے خلاف کوئی اگر کام کرنا چاہتے تو تب وہ دونوں مشرک اور یہود نصارہ سب ایک ہو جاتے. تو مسلمانوں کے خلاف جب بات آتی تو وہ دونوں ایک ہو جاتے جبکہ وہ دونوں کے ساتھ آپسی تعلقات کچھ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. تو اب ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے اس میں تو مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو مشرکوں کو یہود نصارہ کو ہم دوست نہیں بنا سکتے کیونکہ ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ یہ کبھی بھی سچے مخلص مسلمان کے دوست خیر خواہ نہیں ہو سکتے. اور ہجرت نہ کرنے والے مومن سے کوئی سروکار نہیں ہے. یعنی مسلمان تو ہے لیکن ہجرت نہیں کی تو پھر اب ان سے ہمارا کوئی رشتہ نہیں ہے چاہے وہ سگے اپنے بھائی ہو ماں باپ ہو کیا ہے کچھ بھی ہو. حتیٰ یہاجروا کا مطلب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہاں تک کہ وہ ہجرت کریں. تو یہ مومنوں کی یہ تیسری قسم ہے نا. تو اس سے مراد وہ لوگ تھے جو ایمان تو لائے تھے لیکن انہوں نے ہجرت نہیں کی تھی اور اپنے گھر بار اپنے علاقوں میں ہی رہنا چاہ رہے تھے. اور ان لوگوں کا مال غنیمت یا خمس پانچواں حصہ جو ہے نا اس وقت تک کوئی حصہ نہیں ہے جب تک یہ جہاد میں عملی طور پر شریک نہ ہو. پانچواں حصہ جو ہوتا تھا نا تو اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے جب بھی جنگ کے معاملات میں جو مال غنیمت حاصل ہوتا تھا اس میں حصے کرتے تھے. تو اس میں جو جہاد میں حصہ لیتے جو جنگ لڑنے کے لیے تیار ہوتے ان کا اس میں حصہ رہتا تھا. اللہ کے راستے میں اللہ کے نام سے جہاد کرو. جو اللہ کے ساتھ کفر کرے اس سے لڑائی کرو اور جب اپنے دشمن مشرکوں سے ملو تو انہیں دعوت دو کہ وہ 3 باتوں میں سے ایک کو قبول کر لیں. ان میں سے وہ جس بات کو بھی قبول کر لیں تم اسے تسلیم کرو. ان سے جنگ کرنے سے رک جاؤ. یعنی پہلے کیا کرنا ہے ان کو اسلام کی دعوت دینا ہے. اگر وہ قبول کر لیں تو وہ پھر وہ تمہارے بھائی ہے. وہ اپنے گھروں سے ہجرت کر کے مہاجرین کے گھر میں آ جائے اور انہیں بتاؤ کہ ایسا کرنے سے انہیں بھی وہ تمام حقوق حاصل ہوں گے جو مہاجرین کو حاصل ہے. اگر وہ انکار کر دیں اور اپنے گھروں میں رہنا پسند کریں گے تو پھر انہیں بتاؤ کہ اس صورت میں ان کی حیثیت مسلمان اعراب کی جیسی ہوگی. ان پر بھی اللہ کا وہ حکم نافذ ہوگا جو مومنوں پر نافذ ہے. اس صورت میں مال فی یعنی مال غنیمت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا مگر یہ کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ جہاد میں شریک ہوں. اگر وہ اسلام قبول کرنے سے انکار کر دے تو پھر انہیں جزیہ ادا کرنے کی دعوت دو. اگر اسے قبول کر لیں تو تم بھی اسے تسلیم کر لو اور ان سے جنگ کرنے سے رک جاؤ. اور اگر وہ جزیہ ادا کرنے سے بھی انکار کر دے تو پھر اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو اور ان کے خلاف جہاد کرو. یعنی طریقے بتائے گئے یہاں پر. ٹھیک ہے. اگر وہ تم سے دین کے معاملات میں مدد طلب کریں تو تم مدد کرنا لازم ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر یہ اعراب جنہوں نے ہجرت نہیں کی جہاد کے لیے
اگر تم سے اپنے دشمن کے خلاف مدد طلب کر رہے ہیں تو ان کی مدد کرنا تم پر واجب ہے، کیونکہ وہ تمہارے دینی بھائی ایمان لائے نا، اسی لیے۔ اور مگر جس کے درمیان تمہارا معاہدہ کیا ہوا ہے ان کا معاہدہ توڑ کے ان کی مدد نہیں کر سکتے۔ کافر ایک دوسرے کے دوست ہے، یہ بات کو اچھی طریقے سے یاد رکھ لیں۔ کافر مومنوں کے خلاف ہرگز جب بھی موقع ملے گا چھوڑیں گے نہیں۔ اگر یہ کافر ہوں کہ اگر ہم ان کی باتوں میں آ کے، ان کی یعنی میٹھی کھٹی باتوں میں آ کے اگر ہم ان کو دوست سمجھ لیے اور دوسرے لوگوں سے، کافروں سے، مشرکوں سے جو اسلام کی قوت کو برباد کرنا چاہ رہے، نقصان پہنچانا چاہ رہے، اگر ہم ان کے ساتھ نہیں لڑیں گے تو پھر ملک میں فتنہ برپا ہو جائے گا۔ سب سے بڑا فساد تو شرک ہے، تو شرک کو ختم کرنے کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو بھیجا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے مطابق کیا ہے، الا تفعلوا تکن فتنة فی الارض وفساد کبیر۔ تو اگر تم نے مشرکوں سے کنارہ کشی نہ کی اور مومنوں سے دوستی نہ کی تو لوگوں میں فتنہ برپا ہو جائے گا اور معاملات میں زندگی گزارنے کے سب میں بگاڑ آ جائے گا نا، اور اس طرح کہ مومن اور کافر میں کوئی فرق باقی نہیں رہے گا۔ تو اسی لیے فتنہ فساد شرک کی طرف لے جاتا نا، تو اسی لیے اس سے بچنے کا یہاں حکم دیا جا رہا۔ آیت 74 کو دیکھیں، اس آیت میں مہاجرین اور انصار کی فضیلت بیان کی گئی ہے۔ جو سچے مومن ہوتے ہیں نا، وہ ایمان لائے اور ہجرت بھی کی، اللہ کے راستے میں جہاد بھی کیا، اور سب کچھ اپنا مال جان اولاد گھر بار سب کچھ ان لوگوں نے قربان کر دیا۔ کس لیے؟ صرف ایمان حاصل کرنے کے لیے۔ اور انصار ان کو اپنے گھروں میں پناہ دی اور ہر طرح سے مدد کی، صرف اللہ کے دین کی خاطر کی نا۔ تو یہ ہے سچے ایمان کی نشانی۔ تو ان دو گروہوں کے لیے بخشش اور عزت یعنی جنت کی خوشخبری اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائی ہے۔ آیت 75 میں صلح حدیبیہ کے بعد جو ایمان لائے، یہ چوتھا گروہ تھا، مگر درجے میں یہ تیسرے نمبر پر آئیں گے۔ یہ رشتے اللہ تعالیٰ نے کتاب اللہ یعنی سے مراد لوح محفوظ میں جو اولو الارحام یعنی خونی رشتے اور نسبی اور سسرالی بنائے، وہی اصل حقدار ہوں گے، وراثت میں کہا گیا ہے۔ صرف عارضی طور پر مہاجرین اور انصار کے درمیان ایک دوسرے کو وارث بنایا گیا تھا، کیونکہ کیسا تھا جب کا سچویشن، کسی کا باپ مسلمان ہوا تو بیٹا کافر تھا، کسی کا بیٹا مسلمان ہوا تو باپ کافر تھا۔ تو مسلمان کی وراثت میں ابھی بھی آج کے زمانے میں بھی کافر کا کوئی حصہ نہیں ہے، چاہے وہ خونی رشتہ ہی کیوں نہ ہو۔ الحمدللہ ہمارا سورہ انفال مکمل ہوا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توفیق سے اب ہم سورہ توبہ دیکھیں گے۔ سورہ توبہ کا نام اس لیے رکھا گیا، مومنین کی توبہ کا قبول ہونے کا اس میں ذکر ہے، خاص طور پر حضرت خاب بن مالک، ہلالہ بن امیہ اور مرارہ بن ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور اس کا اور ایک دوسرا نام ہے برات، اس میں مشرکین سے برات کا اعلان ہے، اس لیے اس کو سورہ برات بھی کہا جاتا ہے۔ سورہ توبہ نزول کے اعتبار سے آخری سورت ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے۔ جیسے کہ امام بخاری نے برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کی ہے کہ سب سے آخر میں نازل ہونے والی آیت یستفتونک قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ یعنی سورہ نساء کی آیت 76 ہے، اور سب سے آخر میں نازل ہونے والی سورت سورہ توبہ ہے۔ یعنی آیتوں میں سورہ نساء کی آیت ہے، سورتوں میں یہ سورہ توبہ ہے۔ اور اس سورت کی شروع میں بسم اللہ کیوں نہیں ہے؟ یہ دیکھیں، بسم اللہ اس لیے نہیں لکھی جاتی کیونکہ صحابہ کرام نے بھی مصحف امام میں اس سورت کی شروع میں بسم اللہ نہیں لکھی تھی، اور انہوں نے ایسا امیر المومنین حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اقتداء کے پیش نظر کیا تھا۔ اور زمانہ نزول کیا ہے؟ اس سورت کریمہ کا ابتدائی حصہ حج کے دنوں میں اس وقت نازل ہوا تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک سے واپس تشریف لے آئے تھے۔ پھر جب آپ کے پاس یہ ذکر کیا گیا کہ حسب عادت مشرکین بھی موسم حج میں آئیں گے اور وہ بیت اللہ کا عریاں یعنی ننگے ہو کر طواف کریں گے، تو آپ نے ان کے ساتھ شریک ہونے کو پسند نہیں فرمایا، اور اس سال کیا ہوا تھا؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر حج بنا کر روانہ فرمایا تھا تاکہ وہ مسلمانوں کو حج کے مناسک ادا کرنا سکھائیں، اور مشرکوں کو بتا دیں کہ اس سال کے بعد وہ حج نہ کریں، اور لوگوں میں یہ اعلان کر دیں برات من اللہ و رسولی، اور اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے دستبرداری ہے۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روانہ ہو گئے تو ان کے پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی بن ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی بھیج دیا تاکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ پیغام پہنچا دے کہ اس لیے کہ وہ آپ کے اسباط ہی ہے، جیسا کہ ہم آگے پڑھیں گے۔ اس سورت کا نزول 9 ہجری میں ہوا۔ یہ سورت 7 بڑی سورتوں میں سے آخری بڑی سورت ہے، یہ جو سورتوں کو 7 طوال کہا جاتا نا، وہ سورتوں میں سے ہے یہ۔ تو اس سورت کے نزول کے دوران کوئی اور سورہ یا آیتیں نازل نہیں ہوئی تھی۔ اس کی خاص بات کیا ہے؟
اس صورت کی شروع میں بسم اللہ نہیں ہے. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. جیسا کہ میں بتائی کہ سورہ انفال اور سورہ توبہ دونوں کے احکامات اور اس کی ٹاپکس جو ہے نا، مضامین جو ہے نا، ایک جیسے ہی ہے. اگر ہم قرآن سے سورہ انفال سے پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں اور توبہ شروع کریں سیم ٹائم میں، تو ہمیں بسم اللہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہم سورہ انفال پہ روک دیا اور پھر دوبارہ وقفے کے بعد میں اگر یا دوسرے دن اگر آپ سورہ توبہ پڑھیں تو پھر وہاں پر آپ کو تعوذ و تسمیہ پڑھ کے قرآن کی تلاوت شروع کرنا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. حدیبیہ میں ایک معاہدہ 6 ہجری میں ہوا تھا. مسلمانوں اور مشرکین کے درمیان 10 سال تک ہم آپس میں جنگ نہیں کریں گے، اور جو ہمارے حلیف ہیں یعنی قبیلے والے ہیں وہ بھی اس میں شامل رہیں گے. تو قریش کا حلیف قبیلہ بنو بکر تھا اور مسلمانوں کا حلیف بنو قزا تھا. تو 2 سال بعد 8 ہجری میں بنو بکر قبیلے کے ساتھ مل کر انہوں نے بنو قزا پر حملہ کر دیا. وہ کہاں کیا؟ وہ حرم کے اندر بنا لی. پھر بھی انہوں نے حرم کی حرمت پامل کر کے ان کو مارا تھا. تو مشرکین نے معاہدہ بھی توڑا اور قتل بھی کیا تھا، تو مال بھی لوٹا تھا. پھر ابو سفیان کیا معاہدے کو رینیو کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے جنگ کرنے کا اعلان کیا، لیکن معاہدے کو رینیول نہیں کیا، کیونکہ وہ لوگوں نے جو شرط 10 سالوں تک کی گئی تھی اس کو توڑ دیا تھا 2 سالوں کے اندر. تو بنو قزا کے جو لوگ تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر یہ حالت بتائے کہ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی سے مکہ والوں پر حملہ کر کے مکہ فتح کر لیا تھا. تو یہ رمضان کا واقعہ ہے. رمضان میں جیسا کہ حرمت کے طور پر سمجھو جنگ قتال وغیرہ نہیں کیا جاتا تھا، لیکن ان لوگوں نے کافروں نے جب پہل کی تو اس کے مقابلے میں مسلمانوں نے بھی جواب دیا تھا. آیت 1 کی تفسیر دیکھیں. فتح مکہ کے بعد 9 ہجری میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں صحابہ حج کے لیے روانہ ہوئے تھے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ صحابہ کے ساتھ قرآن کی یہ آیت جس میں حج کے مطابق نئے احکامات آئے تھے اس کا اعلان کر دیں. مینا میں 9 ذی الحجہ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عام اعلان کر دیا کہ کوئی شخص بھی بیت اللہ کا ننگے طواف نہیں کریں گے، اور آئندہ سال سے کسی مشرک کو حج کی اجازت بھی نہیں ہوگی. تو اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اعلان ہے ان سے بیزاری کا، ان مشرکوں کے لیے جنہوں نے عہد کو توڑا تھا. حج کے وقت اس لیے اعلان کیا گیا تھا کہ تمام دنیا کے لوگ آئیں گے اور ان سب کو پتہ چل جائے گا، کیونکہ آج کے زمانے میں جو سہولتیں ہیں انفارمیشن دینے کی سوشل میڈیا کی، وہ پچھلے زمانے میں نہیں تھی. تو طریقہ کیا تھا؟ حج کے لیے حج کے دنوں میں اعلان کر دیے تو جو دوسرے ممالک سے لوگ حج کے لیے آئے ہوئے رہتے نا، وہ لوگ واپس جانے کے بعد اپنے اپنے ملکوں میں جو بھی آیتیں نازل ہوئے، احکامات نازل ہوئے، وہ جا کے اپنے لوگوں کو بتاتے تھے. تو اس طریقے سے ایک دوسرے سے مرابطہ قائم کیا جاتا تھا حج کے دنوں میں. اور آیت نمبر 2 میں 4 قسم کے معاہدے مسلمان اور مشرکین کے درمیان کیے ہوئے تھے، اس کا ذکر ہے. نمبر 1 کیا تھا؟ معاہدہ بغیر مدت تعین کیے ہوا، یعنی ایسے لوگوں کے لیے جس کا ایک پیریڈ فکس نہیں کرے ہوا ہے ان کو 4 مہینوں کا وقت دیا جائے گا. اور دوسرا، جن کے پاس 4 ماہ سے کم مدت باقی تھی وہ لوگ تھے. تیسرا کیا تھا؟ جن کے پاس 4 ماہ سے زیادہ کی مہلت باقی تھی اور وہ معاہدہ توڑ رہے تھے. اور چوتھا، جن کے پاس معاہدے کی مدت 4 ماہ سے زیادہ ہے اور وہ معاہدہ نبھانے والے تھے. تو ان 4 قسم کے لوگوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے یہاں پر. ان سب کو اللہ تعالیٰ نے 4 مہینوں کی مہلت اس لیے دی تاکہ وہ مسلمانوں کے ساتھ رہے اور قرآن کی آیت کو پڑھیں، سنیں، اس میں غور و فکر کریں، اور اگر اس مدت کے اندر وہ توبہ کر کے اسلام قبول کر لیتے تو پھر انہیں مکہ میں رہنے کی اجازت ہوگی، ورنہ وہ جزیرہ عرب سے نکل جائے. اللہ تعالیٰ انہیں کفر کی وجہ سے رسوائی والا عذاب دے گا ضرور، اور انہیں حربی کافر شمار کریں گے، جس سے لڑنا مسلمانوں کے لیے ضروری ہوگا تاکہ عرب کفر شرک سے پاک ہو جائے. یہ مقصد تھا. نمبر 3، اللہ اور رسول کی طرف سے لوگوں کو حج اکبر کے دن سے مراد یوم نحر ہے، یعنی ذی الحجہ کی 10 تاریخ. تو 9 ہجری کو مینا میں اعلان برات سنایا گیا تھا. اللہ اور رسول مشرکوں سے بیزار ہیں، اگر تم توبہ کر لو اور ایمان لے آؤ تو تمہارے حق میں بہتر ہے، ورنہ اللہ کافروں کو عذاب علیم یعنی دردناک عذاب دینے والا ہے. یہاں پر خوشخبری کا لفظ استعمال کیا گیا، یہ تنزیہ طور پہ ہے. عذاب کی تو کوئی خوشخبری نہیں ہوتی. تو حج اکبر کے دن اعلان برات کرنے کا مطلب کیا ہے؟ حج اکبر تو ہم کیا سمجھتے ہیں؟ جمعے کے دن اگر حج آیا تو حج اکبر ہے، ایسا نہیں ہے. حج اکبر یعنی عمرہ کو حج ہی کہا جاتا نا، عمرہ بھی حج کی طرح ہے لیکن وہ صغیر ہے، چھوٹا سا. اور یہ حج اکبر کا مطلب جو ارکان اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بتائے حج کے، وہ ادا کیے جاتے ہیں. وہ سال میں ایک ہی بار ہوتا ہے، اور عمرہ سال کے 12 مہینے کبھی بھی کر سکتے.
تو اسی لیے یہاں پر اعلان کر دیا گیا تھا، قربانی کا دن کہا گیا اس کو، اور زیادہ نمایاں اور زیادہ تعداد میں لوگوں کو جمع ہونے کا دن کہا جاتا ہے اس کو۔ بے شک اللہ مشرکوں سے بری ذمہ ہے اور اس کا رسول بھی ان سے بری ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے بیزار ہے۔ پھر انہیں توبہ کی دعوت دیتے ہوئے اعلان فرمایا کہ اگر تم توبہ کر لو اللہ تعالیٰ سے تو وہ تمہارے حق میں بہتر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو غفور رحیم ہے۔ اگر سمندر کے برابر بھی اگر کوئی گناہ لے کر آئے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرنے والا ہے۔ اگر اس کے اللہ کے رسول کا کلام، اللہ کا کلام آنے کے بعد رسول کی بات نہیں ماننے پر اگر وہ پھر بھی اگر کفر پہ اڑے رہیں گے تو پھر ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ آیت 4 کو دیکھیں۔ اس آیت میں مشرکین کو چوتھی قسم کے بارے میں، جس کی مدت معاہدہ بھی باقی ہے اور انہوں نے اپنا معاہدہ توڑا بھی نہیں، انہیں 4 ماہ رہنے کی اجازت دی گئی۔ جو مشرک تھے مگر سچے تھے، نیک لوگ تھے، لیکن ایمان نہیں لائے تھے لوگ، تو اسلام کافروں کے ساتھ بھی وعدے کو پورا کرنا، عہد کو پورا کرنے کا حکم دے رہا ہے۔ تو اللہ محبت کرتا ہے تقوی والوں سے۔ تو مکہ کو آباد کرنے والے کون تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ۔ تو یہ تو بے حد یعنی بہت بڑی مثال تھی توحید کی۔ تو توحید کی مثال انہوں نے قائم کرنے کے بعد شیطان نے ان لوگوں کو کفر اور شرک کی طرف مبتلا کر دیا تھا۔ آیت 5 میں حرمت والے مہینوں سے مراد ذی الحجہ سے، یعنی یہ معاہدہ کب ہو رہا تھا، کب ان کے پاس اعلان کیا جا رہا تھا؟ ذی الحجہ کی 10 تاریخ تھی نا، تو وہاں سے ان کو 4 مہینے دیے جا رہے تھے۔ اس کو آیت سیف کا حکم کہا جاتا ہے اس کو، یعنی یہاں عزت کے مہینوں سے مراد وہ 4 مہینے ہیں جن کو کافروں کو مہلت دیتے ہوئے اسی صورت کی آیت 2 میں فرمایا گیا فَسِیحُوا فِی الْأَرْضِ 4 اشہر، یعنی چنانچہ مشرکوں تم زمین میں 4 مہینے چل پھر لو۔ پھر فرمایا فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُومُ، یعنی جب یہ 4 ماہ گزر جائیں جن میں ہم نے تمہارے لیے مشرکوں سے لڑنے کو حرام قرار دیا ہے، انہیں ان 4 ماہ کی مہلت دے دی، تو ارشاد فرمایا فَاقْتُلُوا الْمُشْرِکِینَ حَیْثُ وَجَدتُّمُوهُم۔ تو یہ 4 مہینے کے اندر چاہے تو اسلام لے آئیں، اگر اسلام نہیں لائیں گے تو لوگ یا تو پھر وہاں سے کیا ہجرت کرنا چاہیے، اگر ہجرت نہیں کریں گے تو پھر مشرکوں کو جہاں پائیں گے مسلمانوں کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا، اسی لیے اس کو آیت سیف کہا جاتا ہے۔ حرمت والے مہینے کون سے ہیں؟ رجب، ذی القعدہ، ذو الحجہ اور محرم۔ جو بھی اسلام سے پہلے بھی حرمت والے تھے یہ مہینے آج بھی حرمت والے سمجھے جاتے ہیں اور یہ قیامت تک بھی رہیں گے حرمت والے مہینے۔ لیکن یہاں پر جو 4 مہینوں کا ٹائم دیا جا رہا ہے وہ ذکر کس وجہ سے ہے؟ وہ ان کے بیچ میں جو معاہدہ تھا وہ توڑنے کا اعلان کرے نا، تو وہ ذی الحجہ، محرم، صفر، ربیع الاول، یہ 4 مہینے ان کو مہلت دی جا رہی ہے نا، وہ والے ہیں۔ تو حرمت والے مہینوں میں اس میں کنفیوز نہ ہو، یہ معاہدہ توڑنے کا اعلان کرنے کے بعد جو ٹائم دیا رہا، ٹائم لمٹ دی جا رہی، یہ 4 مہینے ہیں۔ حرمت والے مہینے علیحدہ ہے وہ۔ ہر ملک، ہر قوم والے اپنی فتح ہونے پر مخالف قوم کے لوگوں پر بہت زیادہ ظلم زیادتی کرتے نا، تو سب ساری دنیا بھی جانتی، لیکن اسلام ایک واحد مذہب ہے۔ اپنی فتح ہونے کے باوجود بھی کافروں کو 4 مہینے کا وقت بھی دیا اور ان کو اپنی اصلاح کرنے کا موقع بھی دیا، اور توبہ کر کے مسلمان ہو جائیں گے تو پھر ان کو مسلمانوں کے بھائی بھی کہا گیا۔ اگر ویسا نہیں کرنے کی صورت میں ملک عرب سے نکل جانے کا حکم ہے، ورنہ مسلمانوں کو ان سے جنگ کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ اور ایمان لانے کے بعد ان کو سب سے پہلا حکم کون سا دیا جا رہا؟ نماز، یعنی ایمان لانا کلمہ توحید ہے، اس کے بعد سب سے پہلا حکم جو عبادت کا آیا ہے وہ سب مسلمانوں کے لیے نماز کا ہے، اور یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ کی پابندی کرنے کا حکم دیا گیا۔ کافر لوگ 5 آیت کا غلط مطلب نکال کر اسلام کو بدنام کرتے ہیں، جبکہ اسلام ذمی کافر جو جزیہ دے کر مسلم ممالکت میں رہتا نا، اس کی بھی حفاظت کرنے کی ذمہ داری مسلمان حکمرانوں کی رہتی۔ ایسا قانون کسی اور ملک میں نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کا مطالبہ مسلمانوں سے کیا ہے؟ کلمہ پڑھنے کے بعد نماز ادا کرنا، قائم کرنا، پھر زکوٰۃ کی پابندی کے ساتھ ادا کرنا۔ اب پہلی کڑی ٹوٹنے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا قانون توڑ کر کوئی اور قانون لانا، اور آخری کڑی ٹوٹنے کا مطلب کیا ہے؟ وہ نماز ہے، جس کو آج مسلمان چھوڑ رہے ہیں، جو مسلمانوں کے زوال کا سبب بن رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کی ایک ایک کڑیاں ٹوٹنے لگے گی اور لوگ اس کے نیچے کی کڑیاں پکڑتے جائیں گے، یعنی اسلامی احکامات کا اہتمام کرنے میں کمی کریں گے۔ دیکھ رہے ہیں نا، آج ہم اپنی شریعت کے مطابق زندگی کے معاملات نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ہم غیر قوم کے مشابہت اختیار کرتے چلے جا رہے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی تھی، قیامت کے قریب ایک ایک کڑی اسلام کی ٹوٹنے لگے گی اور لوگ نیچے کی کڑیاں پکڑتے جائیں گے۔
اللہ सुब्हान तआला गफूर रहीम है। जो कोई पिछले गुनाह हमसे हो चुके उससे सच्चे दिल से तौबा करें और अल्लाह ताला ज़रूर हमें माफ़ फरमाएगा, और अल्लाह ताला को तौबा करने वाला बंदा बहुत ज़्यादा पसंद है। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बने तो इसी आयत के मुताबिक जो ज़कात देने से इनकार करते थे ना, उनसे जंग करने का ऐलान किया था। तो हुदूद हरम में काफिर के साथ जंग करना भी जायज़ नहीं था। उनको कैदी बनाकर हुदूद हरम से बाहर हिल में कत्ल करने की इजाज़त दी गई थी। तो मुशरिकों को जो खिला थे, मुशरिकों के जो खिला थे, पनागाहें थी, वहाँ से भी उन्हें निकालने का हुक्म दिया गया, जो तौबा नहीं किए उनके लिए। अब देखें 6 हिजरी में सरदार जो थे ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़त्ल की नीयत की थी, मदीना से आया था। साहबा ने उन्हें पकड़ लिया था, मस्जिद में बांध लिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा तुम्हारे नज़दीक क्या है? उसने कहा खैर है, अगर क़त्ल करोगे तो क़सास वाले को क़त्ल करोगे, क्योंकि वो मालदार कबीले का आदमी था, सरदार था। जब 3 दिन के बाद ऐसे ही सवाल जवाब हुए तो उन्हें छोड़ दिया गया। तो मदीने से कुछ दूर जाकर गुस्ल करके वापस आया और मुसलमान हो गया था, जिसके लिए जो दीन और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा सबसे ज़्यादा नापसंदीदा था, क़त्ल करने के इरादे से आया था, वो आज तमाम चेहरों से ज़्यादा उसको महबूब होने लगा था। और ये अखलाक हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे। इसी वजह से वो क़त्ल करने की नीयत से आयस वाला मोमिन हो गया और सबसे ज़्यादा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने लगा था। तो आज हमारा मामला कैसा है? मुसलमान भाई भी एक दूसरे के कातिल बन रहे हैं, एक दूसरे के दुश्मन बने हुए हैं। अल्लाह ताला हमारे अखलाक हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक की तरह बना दे, कुरान और हदीस के मुताबिक हमें ज़िंदगी गुजारने वाला बना दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। आयत 6 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं मुसलमानों को माहिदे की पाबंदी करने की ताकीद फरमाई गई है यहाँ, जो 4 माह थे। मुशरिकीन तुमसे पनाह तलब करें, उनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें ताकि कोई मुसलमान उन्हें कत्ल ना कर सके, और उसको अल्लाह ताला की आयत सुनने और समझने का मौका दिया जाए, ताकि मुमकिन है उसको हिदायत मिल जाए और वो तौबा इस्तग़फ़ार करके इस्लाम ले आएगा। अगर उसके बाद भी वो इस्लाम नहीं लाना चाहता तो उस पर कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता। ला इकराहा फिद्दीन, उसको हिफाजत के साथ जहाँ वो जाना चाहता वहाँ तक उसको पहुँचा देने का हुक्म अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। आम तौर पर गैर मुस्लिम कहते कि इस्लाम तलवार की ज़ोर पर फैला नहीं, तो हमें इस आयत से उन्हें जवाब देना चाहिए। हमें इल्म होगा तो तभी तो हम उनको जवाब दे सकेंगे ना। बेइल्म लोग से मुराद कौन है? दुनियावी इल्म की डिग्रियाँ इनके पास तो बहुत होंगी, लेकिन उनके पास दीन इस्लाम क्या है वो उसकी बेसिक नॉलेज नहीं होगी। तो कुरान में क्या है, हदीस में क्या है, ये सब कुछ जानना हम मुसलमानों को ज़रूरी है। आज हम मुसलमान नाम के हो गए, लेकिन दीन की तालीमात से हम दूर है। नमाज़ पढ़ लेते, लेकिन कुरान तिलावत कर लेते, लेकिन उसमें अल्लाह ताला का पैगाम क्या है हम नहीं जानते। जैसा कि अरबी होने से हमें समझ में नहीं आता, लेकिन दुनिया के जितने सब्जेक्ट्स हम पढ़े, क्या वो माँ के पेट से हम सीख के पैदा हुए थे? नहीं ना। तो कुरान समझना आसान है। अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दक्किर, यानी कुरान आसान है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं अगर हम कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह ज़रूर हमारे कुरान को समझने में आसानी होगी। जो जैसी नीयत से कुरान पढ़ेगा ना, अल्लाह ताला उसको वैसे रास्ते खोलेगा ज़रूर। आज हमारे मुसलमानों के कैसे हैं अखलाक, किरदार इतने ख़राब हो गए कि हमारे अखलाक की वजह से हमारा इस्लाम जो इतना प्यारा दीन है, खूबसूरत दीन है, वो बदनाम हो रहा है। तो सुलह हुदैबिया के बाद काफिरों ने मुसलमानों के अखलाक किरदार देखकर तो कई मुसलमान हो गए थे ना। आज हमारे हालत क्या है? सगे भाई का दुश्मन बना हुआ है। अल्लाह ताला हमारे अखलाक कुरान के मुताबिक बना दे। तो नबियों की क्या होती थी? नबियों को सारी उम्मत की फ़िक्र लगी होती थी ना, तो उनकी आखिरत संवारने की फ़िक्र में वो अपनी ज़िंदगियाँ लगा दी थी। और आज हम अपनी औलाद को भी आखिरत संवारने की फ़िक्र में नहीं है, उनको दुनिया संवारने की फ़िक्र में है और दुनिया की तालीम दिलवाने में लाखों खर्च कर रहे हैं, मगर आखिरत की तैयारी से हम बच्चों को महरूम कर दे रहे हैं। तो ये भी हमारे से आखिरत में सवाल होगा। तो अभी वक्त है हम अपनी इस्लाह करें, अपनी औलाद की तरबियत दीन के मुताबिक करें। आयत 7, कैसे मुमकिन हो सकता मुशरिकीन के लिए कोई अहद अल्लाह और रसूल के नज़दीक जो बार बार अपना अहद तोड़ते हैं। अबू सुफियान माहिदा दोबारा करने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो आपने इनकी बात नहीं सुनी थी। तो मस्जिद हरम के पास मुशरिकीन जो मुसलमानों से अहद किए वो अपना वादा निभाते थे, तो तुम भी उनके साथ वफ़ादारी करना ज़रूरी था। अल्लाह ताला के नज़दीक वादे को पूरा करना बहुत पसंदीदा अमल है, चाहे वो काफिर के साथ ही क्यों ना हो। अल्लाह ताला मुत्तक़ी लोगों को पसंद करता, जो अल्लाह से डरने वाले हैं ना, उनको पसंद करता। फरमा रहे अबू सुफियान की बेटी उम्मे हबीबा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा थी,
تو جب ابو سفیان اپنے معاہدے کو رینیو کروانے کے لیے بیٹی سے سفارش کروانے گیا تو بیٹی نے کیا کیا، فوراً بستر اٹھا دیا تھا اور کہا کہ یہ بستر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اور باپ یعنی والد کو کہا کہ آپ ناپاک ہے، اس پر آپ نہیں بیٹھ سکتے۔ تو یعنی آیت 8 میں دیکھیں، یعنی بیٹی باپ کی عزت نہیں کی بلکہ ایک ایمان کی وجہ سے ان کو ناپاک کہا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بیٹھنے سے روک دیا۔ تو آیت 7 میں مشرکین سے بیزاری کی تاکید کی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے مشرکوں سے بیزاری، 4 ماہ کی مہلت اور جہاں بھی پائے انہیں قتل کرنے کا حکم دیا تھا۔ اس میں بھی مصلحت تھی نا، اور جب مسلمانوں کے ساتھ مشرک معاہدہ برقرار رکھنا نہیں چاہیں تو پھر ہمارے بھی لیے ضروری نہیں ہے کہ ان کے معاہدے ان کے پاس رکھیں، سوائے ان لوگوں کے جن کے ساتھ تم نے مسجد حرم یعنی وعدہ کیا، حدود حرم میں وعدہ کیا، یعنی حدیبیہ کے دن، جیسا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا وہی لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور تمہیں مسجد حرام سے روک دیا اور جانوروں کو بھی اپنی قربان گاہ تک پہنچنے سے روکا تھا۔ پھر وہ اپنے عہد پر قائم رہے تو اپنے قول قرار پر قائم رہو، یعنی جب تک وہ تم سے جنگ نہ کرے۔ عہد و پیمان 10 برس تک قائم رکھا تھا نا، تو تم بھی 10 برس تک ان کے ساتھ میں جنگ نہ کرے۔ ان اللہ یحب المتقین کا مطلب کیا ہے؟ بے شک اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو دوست رکھتا ہے۔ آیت 8 میں دیکھیں کافروں سے دشمنی کے بارے میں کہا جا رہا، یعنی بطور تاکید ہے یہاں پر مسلمانوں سے کہ اگر مشرک مسلمانوں پر غلبہ حاصل کر لیں تو خرابت داری یا رشتہ داری کا خیال رکھیں گے اور نہ ہی وہ عہد و پیمان کا پاس رکھیں گے۔ تو یہودیوں اور مشرکوں کی عادت یہی ہے کہ زبان سے جھوٹے وعدے کر کے صرف دھوکہ دیتے ہیں، مگر ان کے دلوں میں مسلمانوں کے ساتھ کوئی دلی ہمدردی نہیں ہوتی۔ اکثر یہ فاسق ہے، اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں۔ فاسقین کسے کہتے ہیں؟ فاسقین کا مطلب اللہ کی حدود سے نکل جانا، معاہدہ توڑ دینا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی نہیں کرنا، انہیں کہا جاتا ہے۔ یعنی جب کبھی مسلمانوں پر جب یہ غلبہ حاصل ہو جائے تو انہیں ختم کرنے میں کوئی کسر نہیں اٹھائیں گے اور کسی رشتہ تعلق کا بھی یہ لوگ پاس نہیں رکھیں گے۔ آیت 9 سے 11 تک دیکھیں، مشرکین کی بدعملیوں کا یہاں پر ذکر کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کی مذمت اور مومنوں کو ان کے خلاف جہاد کی ترغیب دیتے ہوئے فرمایا، اشتروا بآیات اللہ ثمنا قلیلا، انہوں نے اللہ کی آیت کو تھوڑی سی قیمت میں بیچا، یعنی اللہ تعالیٰ کی آیت کی اتباع کے عوض انہوں نے ذلیل دنیا کے مال جمع کرنے میں مشغول ہو گئے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دنیا کا زیادہ مال مل جائے تو ہم اللہ تعالیٰ کی آیت کو، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بیچ سکتے۔ اللہ تعالیٰ کی آخرت کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کے پاس جو ابدی نعمتیں ہیں وہ اس کے بدلے میں دنیا کی ساری چیزیں، اگر آپ مال دولت جائیداد جو کچھ بھی اگر ملائیں گے تو آخرت کے بدلے میں وہ حقیر ہی کہلائیں گے۔ اور پھر ان لوگوں کا کام کیا تھا؟ اللہ کے راستے سے روکنا، مومنوں کو حق یعنی اللہ کی عبادت کرنے سے روکنا، حج کرنے سے روکا تھا۔ یہ لوگوں نے قربانی کے جانوروں کو بھی قربان گاہ تک پہنچنے سے روکا تھا۔ تو جو کچھ یہ کام کرے تھے برے کام تھے۔ یہ لوگ کسی مومن کے حق میں نہ تو رشتہ داری کا پاس رکھتے تھے، نہ کسی وعدہ عہد کا پاس رکھتے تھے۔ تو کفر کے سرداروں کے قسموں کے کچھ اعتبار نہیں ہے۔ قسم جو کھاتے نا یہ لوگ جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں۔ آج ہم مسلمان بھی کئی ایسے ہیں جو جھوٹی قسمیں کھایا کرتے، جو پوری نہیں کرتے۔ اور کیا ہے یہاں پر، یعنی اپنی تورات زبور کے احکامات کو بدل دیے تھے۔ لوگ کون لوگ تھے یہ؟ ان کو ہدایت اللہ تعالیٰ نے دی تھی، آسمانی کتاب دی تھی، رسولوں کو بھیجا تھا، ان کے پاس علم آ گیا تھا، لیکن اس کے باوجود ان لوگوں کیا کرے تھے؟ دنیا کے مال کمانے کے لیے جو نشانیاں ان کی کتابوں میں تھی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کو چھپا دیا تھا، اور جو احکامات تھے جس میں جو فائدہ نظر آتا تھا اس پر عمل کرتے تھے، جس میں ان کو اپنے نفس پر یعنی کیا بولنا چاہیے مشکل لگتا تھا اس کو بھی بدل دیتے تھے۔ بار بار وضاحت سے مقصد کیا ہے یہاں پر؟ مسلمانوں کو مشرکین اور یہود کی اسلام سے دشمنی اور ان کے سینوں میں جو چھپی عداوت ہے اس کو ظاہر کرنا چاہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ آیت 3 میں۔ تو یہودی کی عادت ہمیشہ سے یہی ہے کہ وہ حد سے گزرنے والے ہیں، مسلمانوں پر زیادتی کرتے ہیں۔ ابو لہب جو ہے نا سگے چچا ہو کر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں اذیتیں دیا کرتے تھے نا۔ جب کوئی توبہ کر کے مسلمان ہو جائے تو پھر دینی بھائی چارہ قائم ہو جائے گا، ان کو پچھلی باتیں ان کو یاد نہیں دلائی جائیں گی۔ اور آیت 11 میں، اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کا اظہار ہے کہ اگر وہ کوئی چاہے جتنے بھی گناہ کرنے کے بعد توبہ کرنا چاہے تو توبہ کر لیں، اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے، اور توبہ کے بعد فوراً وہ نماز کی پابندی کریں اور قائم کریں، اور اس کے بعد زکوٰۃ ادا کریں، وہ تمہارے دینی بھائی یہ کہا جا رہا۔ تو توحید رسالت کے بعد اسلام میں سب سے اہم رکن کیا ہے؟ وہ نماز کو قائم کرنا اور اس کے بعد زکوٰۃ ادا کرنا۔ زکوٰۃ اللہ تعالیٰ کا مال ہے، وہ زکوٰۃ
दूसरों को मदद करने के लिए भी काम आना ज़रूरी है। अल्लाह की दी हुई चीज़ है, अल्लाह ताला के रास्ते में हम खर्च करेंगे तो अल्लाह ताला को ज़्यादा पसंदीदा है कि दूसरों की हम मदद करें। अल्लाह ताला की इबादत में रुकू, सिजदे, दुआएं करना, अल्लाह ताला की पाकी बयान करना, अल्लाह ताला की बुज़ुर्गी बयान करना और अल्लाह ताला के आगे हम अपने आप को कमज़ोर, आजिज़ व बेकसी का इजहार करना, ये तमाम अल्लाह ताला के लिए ख़ास तौर से इबादत करने के तरीक़े हैं जो हमें करना चाहिए। अल्लाह ताला की इबादत के साथ ज़कात का हुक्म क्यों आया? ज़कात का हुक्म क्यों आया? ये हुकूकुल इबाद है, ये अदा करना ज़रूरी है। ज़कात आप किसी को दे रहे हैं तो इंसानों को ही दे रहे हैं ना, अल्लाह ताला को तो नहीं दे रहे हैं। लेकिन अल्लाह ताला के बंदों की हुकूकुल इबाद की अगर आप उसकी ज़रूरत पूरी कर रहे हैं तो इससे माशरे में क्या होगा, गरीब मोहताज लोग उससे फ़ायदा उठाएंगे तो आपके लिए दुआ भी देंगे और उनकी मुफलिसी, लाचारी ये भी दूर हो जाएंगी, क्राइम भी कम हो जाएगा। वो कोई बीमार है, उसको इलाज के लिए पैसा नहीं है, बच्चों की फ़ीस के लिए पैसा नहीं है, अगर आप उनको ज़कात से, सदक़े से मदद करेंगे तो वो चोरी करने से तो बच जाएंगे ना। चोरी, डाका, ये सब क्यों हो रहा? माली परेशानियों की वजह से, जॉब नहीं होने की वजह से, पैसा नहीं होने की वजह से तो क्राइम बढ़ा ना। अगर आप अपने रिश्तेदारों का ख्याल रखेंगे, ज़कात अदा करेंगे, सदका देंगे तो उनके भी हालात बेहतर हो सकते, उनकी भी ज़रूरतें पूरी की जा सकती। तो अल्लाह ताला अल्लाह के हुकूक़ के बाद हुकूकुल इबाद का भी अदा करने का हुक्म दे रहे हैं यहाँ पर। जो ज़कात अदा नहीं करते ना, उनकी नमाज़ें भी अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा। ऐसे लोगों से इस्लामी हुकूमत है तो जंग करने का भी हुक्म है। आयत 12 में देखें, अगर मुशरिकीन लोग अपने अहद व पैमा को खस्म यानी जो वादे करते, जो कॉन्ट्रैक्ट करते, अगर जो प्रॉमिस करते उसको तोड़ दें तो तुम्हारे दीन में ताना दें तो चाहे वो ज़ाहिरी खस्में भी खाएँ, उनकी खस्मों का कोई एतबार नहीं करना चाहिए। ज़म्मी काफिर का मतलब क्या है? मुस्लिम ममालिक में जजिया देकर रहना, उसको कहते हैं ज़म्मी काफिर। अगर ये भी दीन में ताना दनी करे तो उसको क़त्ल करना जायज़ है। अब आजकल तो आम होते चले आ रहा ना तौहीन रिसालत करना, तो तौहीन रिसालत करने वालों की सज़ा भी इस आयत 12 के मुताबिक क़त्ल करना है। लेकिन हम जिस ममालिक में रहते वहाँ पर इस्लामी शरीयत को हम लागू नहीं कर सकते, तो क़ानून को अपने हाथ में ना लें। तो अल्लाह ताला जब फरमा रहे हैं कि मुश्रिकीन के जो सरदार लोग हैं, अगर वो भी अगर कसम खा के अगर वादा कर रहे तो उनके वादों का, उनके अहदों का कोई पास ना रखें, क्योंकि वो लोग वादा तो करते ज़बान से लेकिन दिल से उसको पूरा करने वाले नहीं होते। आयत 13 में देखें, अल्लाह ताला मुसलमानों को जंग की तरकीब दिला रहे हैं, क्योंकि दारुल नदवा में मक्का के सरदार मशवरा कर रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाल देंगे, यानी जलावतन करेंगे या क़ैद करने या क़त्ल करने की तजवीज़ें कर रहे थे, यानी मुशरिकीन की तरफ से पहल हुई थी। तो जंग बदर, जंग उहद, जंग अहज़ाब, सुलह हुदैबिया में काफिरों ने ही पहल की थी ना, तो उसका जवाब देने के लिए अल्लाह ताला मुसलमानों को यहाँ कहा जा रहा है, क्या तुम मुशरिकीन से डरते हो? अल्लाह ताला फरमाने कि अल्लाह से डरने का हक़ ज़्यादा है, ईमान वालों को अल्लाह ही से डरना चाहिए। सारी कायनात अल्लाह ताला की मर्ज़ी से चलती, तो तुम अल्लाह पर ही तवक्कल करो। आयत 14 में मुशरिकीन के बड़े बड़े जुर्म, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जलावतन करना, कैदी बनाना, क़त्ल करना, सब के बावजूद इज्तिमाई अज़ाब नाजिल नहीं किया अल्लाह ताला ने। क्यों? जिस तरह पिछली कौमों पर अगर अज़ाब नाजिल हुआ तो सारी की सारी कौमें नस्त नाबूद हो गई थी, लेकिन अल्लाह ताला के यहाँ पर उम्मत मुस्लिमा में अज़ाब ऐसा नहीं दिया जिससे पूरी कौम वाइप आउट हो, क्योंकि आखिरी उम्मत है हम। अब इसके बाद कोई नबी, कोई शरीयत, कोई उम्मत आने वाली नहीं है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हुए कोई भी ऐसे अज़ाब नहीं दिया ताकि क़यामत तक अब नबूवत आने का नहीं है ना, तो लोगों को मौका दिया कि चाहे वो तौबा करके ईमान ले आए। बल्कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि मुशरिकीन से जंग करने के लिए, और खुशखबरी भी दी कि उन्हें अज़ाब की शक्ल में ज़लील व रुस्वा मुसलमानों के हाथों करवाएगा। जब ये अल्लाह ताला खुशखबरी दे रहे हैं तो मुसलमानों को अल्लाह ताला पर तवक्कल होना चाहिए, और ये अल्लाह ताला की मदद मोमिनों के साथ होगी, जिससे मुसलमानों के दिलों को सुकून और ठंडक पहुँचेगी। जैसा कि अबू जहल, उमैया बिन खलफ जैसे बड़े बड़े काफिरों के सरदारों ने मुसलमानों पर जो जुल्म किए थे, उनकी सज़ा मुसलमानों के हाथों उन्हें दी गई थी। आयत 15 में, यानी जब मुसलमान कमज़ोर थे तो ये मुशरिकीन इन पर जुल्म सितम करते थे, जिसकी वजह से मुसलमानों का दिल इनकी तरफ से बड़े दुखी हुआ करते थे। जब उनको बदले में तुम क़त्ल करोगे और वो ज़िल्लत रुसवाई उठाएंगे तो फितरी बात है, मुस्लिमों का मज़लूम जो लोग हैं उनका गुस्सा ठंडा होगा और मुसलमानों को बदला लेने का मौका भी मिलेगा, जो अल्लाह ताला की मदद से ही मुमकिन है, क्योंकि अल्लाह ताला जब तक मदद नहीं करे कोई मुसलमान भी कामयाबी हासिल नहीं कर सकता। यानी आयत 13 से लेकर 15 तक काफिरों से लड़ाई की तरकीब और इसके फ़ायदे बयान किए जा रहे हैं। अगर दुनिया में अगर आप फतह पा लेंगे तो माल गनीमत आएगा, ग़ुलाम लौंडी सब आपके हाथ लगेंगे। अगर क़त्ल भी हो जाएंगे तो शहीदी का मर्तबा मिलेगा और आखिरत की जन्नत की अबदी नेमतें मिलेगी।
تو اب کیا ہے اس میں اللہ تعالیٰ جو تدبیر کہ یہ کافر مشرک جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کر رہے تھے آپ کو قتل کرنے کی، قید کرنے کی، جان سے مارنے کی، وطن سے نکالنے کی، تو اللہ تعالیٰ اس سے بھی بہتر تدبیر کرنے والا ہے فرمایا گیا. اور اللہ تعالیٰ کی تدبیر کبھی فیل نہیں ہو سکتی. اور قریب تھا کہ لوگ آپ کو یعنی مکہ سے پھسلا دیں گے، یعنی آپ کو وہاں سے جلا وطن کر دیں گے. تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، ان لوگوں نے کئی وعدے کیے اور اس کی عہد شکنی کی. تو اللہ تعالیٰ جو وعدہ خلافی کرتے کیا ان کا ساتھ دیں گے، جو کفر کرتے ان کا ساتھ دیں گے، یا جو اللہ پر ایمان رکھتے اس کا ساتھ دیں گے. تو بے شک اللہ تعالیٰ مومنوں کے ساتھ ہے. اور اللہ تعالیٰ بنا کسی ہتھیار کے، بنا کسی تیاری کے مسلمانوں کی 313 جو ہزار کے لشکر سے یعنی اچانک جنگ کا موقع آ گیا، تب بھی اللہ تعالیٰ نے فتح کس کو دی؟ 313 مسلمانوں کو دی. اللہ تعالیٰ کے لیے ظاہری اسباب ضروری نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا کن کہنا کافی ہے. جبکہ وہ لوگ ہتھیار سے لبریز سواریوں کے ساتھ اور تعداد میں 3 گنا زیادہ تھے. ہم مسلمان لوگ صرف قافلہ لوٹنے کی نیت سے نکلے تھے، لیکن وہاں پر جانے کے بعد جنگ ہو گئی. اللہ تعالیٰ کو منظور تھا ایسا ہی، تاکہ تعداد کم ہونے کی وجہ سے مسلمانوں کے حوصلے پست نہ ہو. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو اچانک جنگ کرنے کے لیے وہاں پر ابھارا تھا. اور جنگ کا سچویشن ہی ایسے پیدا ہو گیا تھا کہ وہاں کوئی چارہ ہی نہیں تھا. لیکن فتح کس کو ہوئی؟ ان کے ایمان کی قوت، اللہ پر توکل کی وجہ سے مسلمانوں کو حاصل ہوئی تھی. تو ہمیں اسے کیا سبق مل رہا؟ اللہ تعالیٰ تعداد کا مستحق نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تعداد پر منحصر نہیں کرتا کوئی بھی. اللہ تعالیٰ کا صرف کن کہنا کافی ہے. اللہ تعالیٰ واحد کافی ہے ہمیں دشمن سے نجات دلانے کے لیے، دشمن کے اوپر فتح دینے کے لیے. کافر مشرک چاہے ہزاروں کی تعداد میں رہنے دو، مسلمان اگر ایمان تقویٰ میں ہے تو اس کی تعداد نہیں معنی رکھتی، بلکہ اللہ پر توکل، اللہ پر ایمان مضبوط ہونا ضروری ہے. آج ہم سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم جو ملکوں میں ہیں وہاں پر کافر ہم پر ظلم کر رہے ہیں، ان کی تعداد زیادہ ہے. ایسا نہیں ہے. اللہ پر اپنا ایمان کو مضبوط کریں، اللہ کی شریعت کے مطابق چلنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی گزارنے والا بنائے. پہلے تو اس کو سمجھنے والا بنائے. زندگی میں عمل کرنا تبھی ہوگا جب ہم اس کو سمجھیں گے. ہماری آنے والی نسلوں کی ایمان کی حفاظت فرمائے. ہمیں ایسا ایمان نصیب فرمائے جیسا ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام کا تھا. جب اللہ پر ہم توکل کریں گے، اللہ پر ایمان ہمارا مضبوط ہوگا، تو چاہے تعداد کتنی بھی ہو جاؤ کافر اور مشرکوں کی، ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتی. الحمدللہ آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں جو کچھ پڑھے، جو کچھ سمجھے، اس کو جو کچھ ہم پڑھ رہے ہیں سیکھنے کے لیے بیٹھے ہیں، اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا.